अरबती से अलावा मुन जरूरत को न दुनिया तो ضرورت کو نامون دنیا ہو دائری سمندی بیٹھارس دے تانے عرض غلطی وے جائے میں تھارا چرنا کو یدی تانے عرض تو سب کا بھگوان کریے سن لے بیڑا تانے اور پیارا کا آنگن میں کام وے گئے اور کھل گو کے سارے سی وہ کیا ہے भगवान की